بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورزائی جانیں گے. آج پاکستان میں سونے کی نئی قیمتیں. اوپن مارکیٹ، انٹر بینک اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں یو ایس ڈالر، سعودی ریال اور یو اے درہم کی آج کی تازہ ترین قیمتیں. چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. ورزائی جانتے ہیں یو اے درہم کی آج کی نئی قیمتیں. انٹرنیشنل مارکیٹ کے حوالے سے پہلے بات کریں تو یو اے درہم کی قیمت خرید ہے 76.03 روپے، جبکہ اوپن مارکیٹ پاکستان میں یو اے درہم کی قیمت خرید 75.10 روپے اور قیمت فروخت 75.85 روپے. روز آج انٹر بینک میں یو اے درہم 74.51 روپے اور قیمت فروخت 74.66 روپے. یو ایس ڈالر نیوز اپڈیٹ. روز آئی جانیں گے امریکی ڈالر کی آج کی اپڈیٹس قیمتیں. بین الاقوامی مارکیٹ کے حوالے سے پہلے بات کریں تو یو ایس ڈالر کی قیمت خرید 279.24 روپے. انٹرنیشنل مارکیٹ کے بعد انٹر بینک پاکستان کے حوالے سے بات کی جائے تو یو ایس ڈالر کی انٹر بینک پاکستان میں آج کی قیمت خرید 277.80 روپے اور قیمت فروخت 278.20 روپے. انٹرنیشنل مارکیٹ اور انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ پاکستان کے حوالے سے بات کریں تو یو ایس ڈالر کی اوپن مارکیٹ پاکستان میں نئی قیمت خرید 277.10 روپے اور قیمت فروخت 279.60 روپے. سعودی ریال کی آج کی نئی قیمتیں. ویورز آج بین الاقوامی مارکیٹ کے حوالے سے پہلے بات کریں تو سعودی ریال کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمت خرید 74.44 روپے. انٹرنیشنل مارکیٹ کے بعد انٹر بینک پاکستان میں سعودی ریال 73.13 روپے اور قیمت فروخت 73.28 روپے، جبکہ انٹر بینک پاکستان میں سعودی ریال 73.13 روپے اور فروخت 73.28 روپے. اس بات کریں گے اوپن مارکیٹ پاکستان کے حوالے سے جہاں سعودی ریال کی قیمت خرید 73.40 روپے اور قیمت فروخت 74.10 روپے. آئیے جانیں گے آج پاکستان میں سونے کی نئی قیمتیں. روز آج پاکستان میں 24 کیرٹ گولڈ پر 10 گرام 191,720 روپے اور 22 کیرٹ گولڈ پر 10 گرام 175,743 روپے. 24 کیرٹ گولڈ پر تولہ سونے کی آج کی نئی قیمت خرید 239,650 روپے.